अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। हाल ही में जजेस कमेटी जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की रोशनी में ये तय करती है कि कौन कौन से केसेस किस बेंच में जाने चाहिए, बिलखुसूस आर्टिकल 184(3) के तहत जो केसेस होते हैं उस मामले के ऊपर कमेटी में जजेस का दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसकी क्या वजूहात हैं, इसकी वजह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने बताई है। उस पर डिस्कशन करेंगे। और दूसरा अहम मामला ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की जगह पे जस्टिस याया अफरीदी साहब को एक अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है, इसके ऊपर बात करेंगे। इन दो खबरों पर बात करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले चलते हैं जो जजेस कमेटी का जो इजलास हुआ था 1 अगस्त को, उसके ऑफिशियल जो मिनट्स हैं, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी इजलास के मिनट्स वो जारी किए गए हैं। इसमें मिनट्स के मुताबिक कमेटी इजलास में सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल असखुद नोटिस केस का मामला ज़ेर बहस आया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने ये तजवीज़ दी, ये राय दी कि अरशद शरीफ केस में आइनी तशरीह का नुक्ता नहीं है और ये 3 रुकनी बेंच जो जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में तश्कील दिया गया था वही 3 रुकनी बेंच ही इस केस के ऊपर समाअत कर सकता है। और वैसे भी एक इजलास में ये तय हुआ था कि अगर किसी केस में आइनी तशरीह का मामला ज़ेर बहस आया जिसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशन इंटरप्रटेशन का मामला आएगा तो उस पर बड़ा बेंच बनाया जाएगा। और ये जो अरशद शरीफ कत्ल केस का जो मामला है इसमें कोई आइनी तशरीह का मामला नहीं है। ये चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इसके ऊपर तजवीज़ दी, राय दी। जो बुनियादी इख्तलाफ था चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का, और ये बड़ा वैलिड इख्तलाफ इस वजह से भी है कि साबिक चीफ जस्टिस उमर बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने जो अब तक अरशद शरीफ कत्ल केस असकुद नोटिस के मामले के ऊपर नोटिस लेकर जो हेयरिंग्स की थी उसके ऊपर जब ये केस चलता रहा तो उस वक्त भी साबिक चीफ जस्टिस उमर बंदयाल बार बार ये कहते रहे कि हमारा काम सिर्फ इस केस में फैसिलिटेशन की हद तक है, सहूलतकारी की हद तक है, बाकी JIT काम कर रही है। और हम इस मामले के ऊपर जो है वो इवन जो है वो कोई डायरेक्शन भी उस तरह से या कोई हिदायत या कोई हुक्म भी जो है वो इस तरह से नहीं जारी कर सकते। और फिर इसके अलावा इस मामले के ऊपर फिर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने लार्जर बेंच बनाने की जो तजवीज़ थी उसकी वजूहात ये बताई हैं कि माजी में 5 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समाअत कर चुका है और उस 5 रुकनी बेंच में जो लार्जर बेंच था उसमें जस्टिस जमाल खान बंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मज़र जो है वो पहले ही इस केस को सुन चुके हैं। इसलिए जस्टिस जमाल खान बंदोखेल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया जाए। तो ये अक्सरियती व्यू था जस्टिस मुनीब का और जस्टिस मंसूर अली शाह का। तो इस वजह से फिर ये 5 रुकनी बेंच बनाए जाने के ऊपर जो है वो ये अक्सरियत के साथ ये फैसला हुआ। जबकि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो एतराज़ किया या जो उनका इख्तलाफ था वो ये था कि इस केस में कोई आइनी तशरीह का मामला नहीं है, इसलिए इसके ऊपर 5 रुकनी बेंच बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस मीटिंग में जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल जो कि एडहॉक जजेस इस वक्त तैनात हुए, जिसके ऊपर PTI ने बड़ा शोर उठाया, शोर किया और कहा कि पता नहीं क्या होने जा रहा है, हम रेफरेंस फाइल करेंगे, वो बड़ी बड़ी कहानियाँ बेची गई। तो बहरहाल इन 2 जज साहिबान की जानिब से चीफ जस्टिस को एक ख़त भेजा गया था और उसमें कहा गया था कि हम जो ये 2 रुकनी बेंच है जो फौजदारी केसेस सुन रहा है इनके सामने रोज़ाना सिर्फ 10 मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किए जाते हैं और उन जजेस के मुताबिक वो 10 केसेस जो हैं वो 1 घंटे के अंदर अंदर ही ख़त्म हो जाते हैं। तो इसलिए ज़्यादा केसेस जो हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर किए जाएँ। तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने एडहॉक जजेस के जज्बे को सराहा और फिर इसके बाद फौजदारी मुकदमात समाअत के लिए मज़ीद ज़्यादा फौजदारी केसेस जो हैं वो इस बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का फ़ैसला हुआ है। और उस मामले के ऊपर कमेटी ने 1100 पुराने फौजदारी केसेस जो हैं वो अब समाअत के लिए मुकर्रर करने का फ़ैसला किया है। अब यानी इस 2 रुकनी बेंच के सामने जो है वो ज़्यादा केसेस समाअत के लिए मुकर्रर होंगे। और इस मीटिंग मिनट्स में यह भी कहा गया है कि जजेस कमेटी इजलास में ये फ़ैसला हुआ है कि हसास या तहफ़्फ़ुज़शुदा मालूमात के अलावा कमेटी के जो फ़ैसले होंगे उनकी तफसीलात अवामी मालूमात के लिए सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर जारी की जाएगी। ये वो वजह है जो इख्तलाफ करने की चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने बयान किया है कि अरशद शरीफ कत्ल केस में कोई आइनी तशरीह का इशू नहीं है, इसलिए 5 रुकनी लार्जर बेंच नहीं बनना चाहिए। लेकिन
دو ججز جو کہ اکثریت میں تھے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ پہلے ہی 5 رکنی بینچ سن چکا ہے. حالانکہ اس وقت کی اگر ہم اس وقت کے حالات کو اگر ہم سامنے رکھیں تو اس وقت جب 5 رکنی بینچ عمرتا بندیال صاحب نے تشکیل دیا تھا، اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون جو ہے وہ سسپینڈ تھا اور اس کو اسٹے دے کے بیٹھے ہوئے تھے، تو اس لیے اس وقت کوئی اصول طے نہیں ہوا تھا. تو اچھا جی، اب چلتے ہیں دوسری خبر کے اوپر، اور وہ ہے جی لائن جسٹس کمیشن کی جانب سے 22 جولائی کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق جو تنازعات کے متبادل حل کے لیے کمیٹی اور ٹاسک فورس جو ہے وہ دوبارہ تشکیل دی گئی ہے، اور اس میں جسٹس یحییٰ افریدی جو ہے ان کو کمیٹی کا سربراہ بنایا گیا ہے. اس کمیٹی میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور جسٹس شاہد وحید بھی اس کا حصہ ہیں. اس کے سے پہلے جو کمیٹی کے سربراہ تھے وہ جسٹس منصور علی شاہ تھے. تو امکان یہی ظاہر کیا جا سکتا ہے کہ سینئر جج ہیں جسٹس یحییٰ افریدی، اور ان کو بنایا گیا ہے کیونکہ آگے اب اکتوبر میں جا کے جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے. تو اب اس میں مزید تفصیل اس کی یہ ہے کہ کمیٹی کے معاونت کے لیے تنازعات کے متبادل حل کے لیے ٹاسک فورس بھی تشکیل دی گئی ہے، جس میں چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، اس کے علاوہ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ لاہور سے جسٹس جواد حسن ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے، جسٹس یوسف علی سید کراچی سے، جبکہ جسٹس عتیق شاہ جو ہے وہ پشاور سے ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے. اس کے علاوہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اسلام آباد سے ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز سے صدف کھوکر صاحبہ ہیں، عظمیٰ فرناز صاحبہ ہیں، شبانہ مسعود صاحبہ ہیں، شمس الدین سپرا یہ ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے. اس کے علاوہ سول جج صنم بخاری بھی اس کے ممبر ہیں. اٹارنی جنرل وزارت قانون کے نمائندے بھی ٹاسک فورس میں شامل ہوں گے. تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز بھی ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے، اور ایڈوکیٹ مخدوم علی خان، فیصل نقوی سیکرٹری لا اینڈ جسٹس کمیشن ٹاسک فورس اس کے ممبر ہوں گے. اور یہ نوٹیفیکیشن جو ہے یہ لا اینڈ جسٹس کمیشن کے سیکرٹری کی جانب سے جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے. ابھی جو اے ڈی آر یا متبادل ثالثی کا جو نظام ہے یا یہ کمیٹی ہے، اس کی ورکنگ یہ ہوتی ہے کہ یہ طے یہ ہوا تھا کہ بہت سارے پاکستان کے ایسے قوانین ہیں جو بہت پرانے ہو چکے ہیں، اور ان کو وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ تبدیلی کے لیے ان کو دوبارہ جائزہ لینا چاہیے. تو جیسے منصور علی شاہ صاحب کی جب سربراہ تھے تو اس وقت بھی انہوں نے اس کے اوپر کافی زیادہ ورکنگ کی اور بہت زیادہ اس کے جو پرانے قوانین تھے ان کو دیکھا. تو اب یہ اہم ذمہ داری جو ہے وہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو سونپی گئی ہے. وہ اس کے سربراہ ہیں، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ان کے ساتھ ہیں، اور جسٹس شاہد وحید صاحب ہیں. تو یہ دو خبریں جس کے بارے میں تفصیلات سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت اب جو ججز کمیٹی اجلاس کے جو منٹس جاری ہو رہے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے. کم از کم میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ عام پبلک کو اب یہ علم ہو رہا ہے کہ جو ججز جب 3 سینئر ججز جو آپس میں بیٹھ کے ڈسکشن کرتے ہیں، جب بات چیت ہوتی ہے، جب مختلف نکات کے اوپر غور ہوتا ہے، تو وجوہات سامنے آتی ہیں کہ سپریم کورٹ اگر 5 رکنی بینچ بنا رہی ہے تو اس کی کیا وجہ ہے، یا سپریم کورٹ اگر اس کے لیے 3 رکنی بینچ تشکیل دے رہی ہے اس کی کیا ریزننگ ہے. تو کم از کم شفافیت جو ہے وہ ہمیں اس پروسیس میں نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے جب ماسٹر آف دی روسٹر کا کنسیپٹ ہوتا تھا تو اس وقت فرد واحد اختیار ایک شخص کے پاس، چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس ہوتا تھا، اور وہ جس اپنے جج کو، ہم خیال جج کو اپنے ساتھ بٹھاتا اور پھر اپنی مرضی کا بینچ تشکیل دے دیا جاتا تھا، اور پھر ہمیں یہ بھی علم ہو جاتا تھا کہ اس کیس کا فیصلہ کیا ہونا ہے، اور وہ فیصلے پھر بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ سمجھ آ جاتے تھے. جیسے عمرتا بندیال صاحب کی مثال لے لیں، جب وہ چیف جسٹس تھے تو بہت زیادہ بینچز ہم نے دیکھے جس میں اعجاز الحسن صاحب، منیب اختر صاحب ان کے ساتھ ہوتے تھے، یا مظاہر نقوی صاحب ہو گئے، کوئی بڑا بینچ بن گیا، یا کچھ اور ججز جو ہے ان کو ساتھ اس طرح سے ملا لیا جاتا تھا. تو اس وقت یہ ٹرم بہت زیادہ یوز کی جاتی تھی کہ ہم خیال بینچز جو ہیں، ہم خیال بینچز تشکیل دیے جاتے ہیں. اب کم از کم جو بینچ تشکیل دیے جاتے ہیں اس کی کوئی نہ کوئی ہمیں ریزننگ ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اب جیسے ارشد شریف کیس میں کہ 184(3) کے تحت یہ سو موٹو لیا گیا تھا، تو اب اس کے لیے لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے. تو اس پہ کمیٹی کے 2 ججز نے کیا ویو دیا ہے، ان کی کیا وجہ ہے. انہوں نے وجہ یہ بتائی ہے کہ 2 ججز جمال خان مندوخیل، محمد علی مظہر آلریڈی اس کیس کو پہلے سن چکے ہیں، 3 کو مزید ایڈ کیا جائے. جبکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس سے اختلاف کیا، اور ان کا اختلافی ویو ویلڈ ہے کہ اس کیس میں
کوئی آئینی تشریح کا، کوئی کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن کا کوشچن نہیں ہے، اس لیے یہ 3 رکنی بینچ جو جیسے منظور علی شاہ کی سربراہی میں ہے ان کو ہی اس کیس کو سننا چاہیے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔